अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वैस मंगलवाला और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइज, दुनिया को देखने का, जांचने का, परखने का एक अलग जाविया। सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। वॉशिंगटन में व्हाइट हाउस के करीब अफगान शहरी की फायरिंग, जख्मी होने वाली नेशनल गार्ड की अहलकार दम तोड़ गई। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वॉशिंगटन डीसी में 500 इजाफी अहलकार तैनात करने का हुक्म दे दिया। अफगानिस्तान से ताजिकिस्तान की सरहद पर ड्रोन हमला, 3 चीनी शहरी हलाक। हांगकांग के रिहायशी कॉम्प्लेक्स में आतिशज़दगी से अमवात की तादाद 125 से जायद हो गई। थाईलैंड, श्रीलंका और इंडोनेशिया में सैलाब और लैंडस्लाइडिंग से मरने वालों की मजमूई तादाद 250 से तजावुज़ कर गई। जर्मनी में रज़ाकाराना फौजी सर्विस का आगाज़। और पहलगाम वाक़े के बाद कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ बढ़ गईं, अक़वाम मुत्तहिदा का बयान। टॉप स्टोरीज आपने देखी नाजरीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ और सबसे पहले बात करते हैं सबसे बड़ी खबर की। अमरीकी रियासत वाशिंगटन में वाइट हाउस के करीब 2 नेशनल गार्ड्स पर फायरिंग हुई और उस फायरिंग में एक अफ़गान शहरी मुलव्विस था। और अब जो ताज़ा खबर है वो ये है कि उस फायरिंग से ज़ख्मी होने वाली एक नेशनल गार्ड जो थी वो दम तोड़ गई हैं। बुनियादी तौर पर ये 2 नेशनल गार्ड्स थे, एक मेल और एक फ़ीमेल। तो जिसमें जो खातून नेशनल गार्ड थी वो दम तोड़ गई है। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये बताया कि नेशनल गार्ड्स के 2 अहलकारों को फायरिंग का निशाना बनाया गया था। और उन्होंने तस्दीक की कि 20 साल की सारा बैकस्ट्रॉम ये ज़ख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गई, जबकि 24 साला एंड्रयू वुल्फ जो है वो इस वक्त तशवीशनाक हालत में हस्पताल में है और अपनी ज़िंदगी की वो जंग लड़ रहा है। और ट्रंप ने यह भी बताया कि फ़ायरिंग करने वाला जो शख्स है उसकी भी हालत नाजुक है। और अब ये जो फायरिंग करने वाला शख्स है इसकी शनाख्त हुई है 29 साला रहमानुल्लाह इसका नाम है, अफ़गान शहरी है ये, रहमानुल्लाह लखनवाल उसका नाम है। और ये 2021 में जो अमेरिकी सदर बाइडन का दौर था उनके दौरे सदारत में ये अमेरिका आया था। अब ये पूरी जो तफसील है इस वाक़े की, जो डिटेल है वो हम लेते हैं। इस वक्त हमारे साथ फैसल शाह मौजूद हैं जो कि जर्नलिस्ट हैं, अमेरिका से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। जी फैसल, बताइएगा इस वाक़े की क्या तफसील है? जी बिल्कुल, 26 नवंबर के रोज़ दिन 2:15 पर यहाँ IN-17 स्ट्रीट के संगम पर फायरिंग का वाक़या पेश आया था, जहाँ अमेरिकी नेशनल गार्ड के 2 एहलकार फायरिंग की जद में आए थे। और इस मामले के हवाले से जो इब्तदाई तहकीकात सामने आई हैं वो कुछ बताती हैं कि जो हमला करने वाला शख्स है रहमानुल्लाह लखनवाल, वो अफ़गानिस्तान के सूबे खोस्त से ताल्लुक़ रखता है। अफ़गानिस्तान के सूबे कंदहार में उसने CIA के साथ मिलकर अमरीकी इत्तहादी के तौर पर काम किया था। और 2021 में वो अमेरिका उस वक्त आया जब बाइडन इंतज़ामिया का एक एलाइज वेलकम प्रोग्राम चल रहा था। और उस प्रोग्राम के तहत कांग्रेस की एक रिपोर्ट ये बताती है कि 77,000 ऐसे अफगानों को यहाँ लाया गया जो कि अफगानिस्तान में अमरीकी इत्तहादी के तौर पर काम कर रहे थे। अब ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, इस वक्त जो तहकीकात सामने आ रही है उसमें बताया जाता है कि ये अमेरिका में रियासत वाशिंगटन का रिहायशी था। रियासत वाशिंगटन का अगर आप जोग्राफिया देखें तो वो इंतहाई शुमाल में कनाडा के बॉर्डर की जाने मौजूद है। एक लंबा सफ़र है, वहाँ तक दिन लग जाता है कम से कम वहाँ जाने में, अगर बाई रोड आप जाएं। तो वहाँ से उस शख्स ने ट्रैवल किया, वो वाशिंगटन DC आया और यहाँ एक ऐसी जगह पर उसने ये कार्रवाई की जो बड़ी ही हसास जगह भी है, मसरूफ़ जगह भी है। ये एग्जैक्टली वो मेट्रो स्टेशन है जहाँ मैं खड़ा हूँ, जहाँ एग्जैक्टली फायरिंग का वाक़या पेश आया। या कब में आप जो देख रहे हैं जो एक अमरीकी झंडा और कुछ फूल रखे गए हैं, यहाँ पर फायरिंग की जद में आने के बाद नेशनल गार्ड का एहलकार गिरा था, यहीं से उसे रेस्क्यू किया गया था। और ये ऐसी जगह है कि यहाँ से 2 गलियाँ नेक्स्ट आपको अमरीकी सदर का दफ्तर या वाइट हाउस वो मौजूद है। और ये हसास इलाके साल से भी अब यहाँ क्रिटिकली ये चीज़ देखी जा रही है कि ये दारुल हुकूमत के दिल में ये वाक़या कैसे पेश आया, इसकी अल्टीमेट इंटेंशंस क्या हो सकती हैं, और ये हमला करने वाला जो शख्स है क्या इसकी वेटिंग हुई थी या नहीं। यानी अमेरिका में जो भी शख्स आता है उसकी बड़ी स्क्रूटनी होती है, सख्त सिक्योरिटी क्लियरेंस के बाद वो यहाँ आता है। लेकिन अब इस वक्त एक ये चीज़ जब सामने आई है कि वो कंदहार प्रोविंस इंतहाई मुश्किल सूबा अफगानिस्तान का, वहाँ पर अगर वो CIA की एक
एलाई के तौर पर काम करता रहा, जो कि इस वक्त तफसीलात बताती हैं कि वहाँ जो अमरीकी फोर्सेस थी और जो अमरीकी खुफिया एजेंसी थी CIA, उसकी जो ग्राउंड ज़ीरो यूनिट थी उसमें उन्होंने काम किया था। तो फिर ये क्वेश्चन इस वक्त है कि क्या उनकी वेटिंग वहाँ उनके साथ काम करते हुए नहीं हुई, या जो वो यहाँ लाए गए 2021 में एलाइज वर्कर प्रोग्राम के तहत, तो उनकी वेटिंग उस तरह से नहीं हुई। तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। लेकिन इस वक्त वफाकी तहकीकाती अदारा FBI ये करार देता है कि 26 और 27 जो नवंबर, उसकी दरमियानी रात उनका जो घर है वाशिंगटन रियासत में, वहाँ छापा मारा गया। उनकी बाकी डिवाइसेस, मोबाइल फ़ोन्स, आईपैड्स, लैपटॉप्स रिकवर की गई, और उनके साथ ताल्लुक़ रखने वाले जितने लोग थे उनके साथ भी सवालात हो रहे हैं, और इस मामले को आला सतह पर निपटाया जाएगा, और इस मामले की जो भी तहकीकात और फाइंडिंग्स होंगी वो अमरीकी आवाम के सामने रखी जाएंगी। जी। बहुत शुक्रिया, फैसल शाह हमारे साथ मौजूद थे और हमें वाक़े की तफसील से आगाह कर रहे थे। अब इस वाक़े के बाद हुआ ये है कि अमरीकी मीडिया की जानिब से ये बात कही जा रही है कि अफ़गान शहरी की जानिब से वाशिंगटन में जो नेशनल गार्ड्स के 2 एहलकारों को गोली मारी गई, उसके बाद ट्रंप इंतज़ामिया ने अफ़गान शहरियों की इमिग्रेशन दरख्वास्तें जो हैं वो फ़ौरी तौर पर रोक दी हैं। और एक्स जो वेबसाइट है उस पर पोस्ट करते हुए अमेरिकन सिटीज़नशिप एंड इमिग्रेशन सर्विस, उन्होंने ये कहा है कि अफ़गान शहरियों के लिए इमिग्रेशन की तमाम दरख्वास्तें गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए रोक दी गई हैं। और इमिग्रेशन एजेंसी का ये भी कहना है कि अफ़गान शहरियों के लिए इमिग्रेशन की दरख्वास्तों की सिक्योरिटी और जांच पड़ताल और जो प्रोटोकॉल है उसका अब मज़ीद जायज़ा लिया जाएगा। फिर उसके अलावा अब ये भी हुआ है कि फायरिंग के वाक़े के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाशिंगटन DC में 500 इजाफ़ी एहलकार तैनात करने का हुक्म दे दिया है। और जो अमेरिका के वज़ीर जंग हैं पीट हेगसेथ, उन्होंने ये कहा है कि वाइट हाउस के करीब फायरिंग के वाक़े के बाद ट्रंप ने फ़ौरी तौर पर यह कदम उठाने का फ़ैसला किया है, और उन्होंने ये कहा है कि एहलकारों पर हमला किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो 500 मज़ीद इजाफ़ी जो एहलकार हैं वो तैनात किए जाएंगे वाशिंगटन में, और इस इजाफ़ी तैनाती का मकसद ये होगा कि दारुल हुकूमत में सिक्योरिटी को मजबूत बनाया जाए, किसी भी मुमकिन ख़तरे का मुकाबला किया जाए। तो अब 500 जो नेशनल गार्ड्स हैं वो मज़ीद वहाँ पर सामने आएंगे। फिर दूसरी चीज़ ये भी हुई है कि डोनाल्ड ट्रंप ने एक और ऐलान ये भी किया है कि 19 ममालिक ऐसे हैं कि जिनके इस वक्त जो लोग जो आना चाहते हैं अमेरिका, उन पर पाबंदी लगा दी है। और डोनाल्ड ट्रंप ने ये भी कहा है कि अब जितनी भी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उनकी जो इमिग्रेशन प्रोसेस हैं और जो वीज़ा प्रोसेसेस हैं उन सब को रोक दिया जाएगा। तो अब देखते हैं कि आगे क्या होता है ये मामला। लेकिन अफ़गानिस्तान से ही रिलेटेड एक और ख़बर भी है, वो भी साथ ही साथ आपको मैं बताता चलूँ। अफ़गानिस्तान से ताजिकिस्तान की सरहद पर भी ड्रोन हमला हुआ है, और इस ड्रोन हमले में 3 चीनी शहरी हलाक हुए हैं। ताजिक हुकाम के मुताबिक 26 नवंबर की रात को अफ़गानिस्तान से ताजिकिस्तान की सरहद पर ड्रोन हमला किया गया, और हमले में 3 शहरी जो हैं वो 3 चीनी शहरी वो हलाक हुए हैं। ताजिक मीडिया ये कह रहा है कि ये वाक़या जो है वो ताजिकिस्तान का सूबा है ख़तलान, उसका ज़िला है शमसुद्दीन शाहीन, और अफ़गानिस्तान का जो सूबा है बदख्शां, उसका ज़िला है शहर बुज़ुर्ग, उसके दरमियान ये सरहदी इलाका है, वहाँ पर पेश आया। और अफ़गानिस्तान से ताजिकिस्तान के जुनूब में एक चीनी कंपनी पर बेसिकली ये ड्रोन हमला किया गया। और ताजिक वज़ारत ख़ारजा का बयान ये है कि अफ़गानिस्तान से होने वाले हमले में हलाक होने वाले जो हैं वो चीनी कंपनी के मुलाज़मीन थे। और वज़ारत ख़ारजा ने यह भी कहा कि ताजिकिस्तान सरहदी इलाकों में अमन चाहता है, इस्तेहकाम चाहता है, और सिक्योरिटी बरकरार रखने के लिए मुसलसल कोशिशें कर रहा है। लेकिन अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद जो मुजरिमाना गिरोह हैं उनकी तख़रीबी सरगर्मियाँ अब भी जारी हैं। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन, आपको लेकर चलते हैं हांगकांग की तरफ। हांगकांग के रिहायशी कॉम्प्लेक्स में आतिशज़दगी से अमवात की तादाद तकरीबन 125 से ज़्यादा हो गई है। और हांगकांग का शुमाली इलाका है उसमें वाक़ई ये कसीरुल मंजिला रिहायशी कॉम्प्लेक्स है, उसमें आग लगी और इस आग ने तबाही मचा दी। देखते ही देखते इमारत के कई ब्लॉक्स को अपनी लपेट में ले लिया इस आग ने, और अब तक तकरीबन 125 से ज़ायद अफराद की हलाकतों की खबर आ चुकी है, और 51 अफराद उसमें से ऐसे हैं जो कि मौके पर हलाक हो गए थे, जबकि जो दीगर लोग हैं उन्होंने इलाज के दौरान दम तोड़ा था। 200 से ज़ायद लोग अभी तक ऐसे हैं जिनका कुछ नहीं पता, मिसिंग लोग हैं वो। अच्छा, अब ये जो कॉम्प्लेक्स है ये इसका नाम है वैंगफू कोर्ट, और ये 8 टावर्स पर
مشتمل ہے اور اس میں تقریباً 4000 کے قریب لوگ رہتے ہیں، کافی زیادہ بزرگ لوگ ہیں۔ اب اس حوالے سے جو ہانگ کانگ کی جو فائر سروسز کے حکام ہیں ان کا بتانا یہ ہے کہ آگ کو تقریباً بجھا دیا گیا ہے، لیکن یہ بھی ہے کہ ریسکیو اہلکار جو ہے وہ ابھی کچھ پورشنز میں پھنسے لوگوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اچھا، اب اس کا جو ایک اور چیز جو سامنے آئی ہے وہ یہ کہ اس پورے جو کمپلیکس میں کچھ بلاکس کی رینوویشن چل رہی تھی، اور رینوویشن میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر بانس کی لکڑیوں کا استعمال کیا جاتا ہے اور وہ گرین کلر کی ایک چادر سی ان کے اوپر ڈال دی جاتی ہے، بانس کی لکڑیاں ہوتی ہیں۔ تو جب آگ لگی ہے تو پھر لکڑیوں کو اس آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا اور پھر یہ آگ بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی، اور اب تک 125 سے زائد لوگ جو ہیں وہ اس میں ہلاک ہو چکے ہیں۔ کچھ لوگوں کو اریسٹ بھی کیا گیا ہے، اب تحقیقات ہوں گی کہ یہ آگ کیوں لگی، تو پھر باقی باتیں اس کی سامنے آئیں گی۔ آگے بڑھتے ہیں جی، اور آپ کو لے کر چلتے ہیں تھائی لینڈ، سری لنکا اور انڈونیشیا، جہاں پر سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ سے مرنے والوں کی مجموعی تعداد تقریباً 250 سے تجاوز کر گئی ہے۔ تینوں ممالک میں بڑے پیمانے پر انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچا ہے۔ اس کے علاوہ سینکڑوں لوگ گھروں سے بے گھر ہو گئے ہیں۔ تھائی لینڈ کی اگر بات کی جائے تو سیلابی صورتحال کا سبب جو ہلاکتوں کی تعداد ہے وہ تقریباً 87 سے زائد ہو گئی ہے، جبکہ گزشتہ ہفتے جنوب مشرقی ایشیا کے کچھ حصے شدید بارشوں کی نظر ہوئے تھے، ان میں ملیشیا تھا، فلپائن تھا، ویتنام بھی اس میں شامل تھا۔ پھر سری لنکا کی اگر بات کی جائے تو سری لنکا میں سمندری طوفان ہے دتوا، اس کے باعث شدید بارشیں ہوئی ہیں، سیلابی صورتحال ہے، اور سری لنکا میں بارشوں اور لینڈ سلائڈنگ کے باعث ہلاکتوں کی تعداد تقریباً 56 ہو گئی ہے۔ پھر جو سینٹرل سری لنکا ہے اس میں لینڈ سلائڈنگ کے باعث 21 افراد لاپتہ بھی ہوئے ہیں، 10 زخمی ہوئے ہیں، اور لینڈ سلائڈنگ سے 700 کے قریب مکانات ایسے ہیں جو کہ متاثر ہوئے ہیں، 1800 کے قریب خاندان ایسے ہیں جو کہ عارضی پناہ گاہوں میں منتقل ہو گئے ہیں۔ اب آپ کو لے کر چلتے ہیں ناظرین جرمنی کی طرف، جہاں پر جرمنی کی حکومت نے جو والنٹری ملٹری سروس ہے، یعنی کہ رضاکارانہ فوجی سروس کا آغاز کر دیا ہے، اس کو اپروو کر دیا ہے، اور بنیادی طور پر مقصد ان کا یہ ہے کہ آرمی میں لوگ زیادہ سے زیادہ جائیں۔ شاہد امیر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمارے کورسپونڈنٹ ہیں، جرمنی سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم شاہد صاحب، بہت شکریہ آپ کا پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا۔ اب جرمن حکومت نے رضاکارانہ فوجی سروس متعارف کروانے کا یہ جو فیصلہ کیا ہے، اس کے پیچھے وجوہات کیا ہیں؟ جی اویس، بہت شکریہ۔ بالکل، سب سے پہلے تو آپ کو میں یہ بتاؤں کہ یہ جو یورپی یونین کی یا یورپ کی سیکیورٹی کو خدشات لاحق ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ جرمن جو فوج ہے اس کو مضبوط بنایا جائے گا، کیونکہ جرمنی جو ہے وہ یورپی یونین کا ایک بہت مضبوط اتحادی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ روسی جارحیت جاری ہے یوکرین جنگ وار کے تناظر میں۔ تو یوکرین جو ہے اس کی سرحدیں ڈائریکٹ پولینڈ اور باقی یورپین ممالک سے لگتی ہیں، تو ڈائریکٹ جو ہے وہ یورپی یونین کو خطرہ لاحق ہے اس کی سیکیورٹی کو۔ تو اس کی سیکیورٹی کو مضبوط کرنے کے لیے اور یہ جتنے بھی خدشات ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ اور جو جرمن وزیر دفاع ہیں بورس پیسٹوریس، انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو نیٹو کا جو ہدف ہے، نیٹو کی جو پاسداری ہے، یعنی انہوں نے جو ایک عزم کا اعادہ کیا تھا کہ ہم یورپی یونین کو تحفظ فراہم کریں گے، اس کو مضبوط کرنے کے لیے بھی یہ فوج کی مضبوطی جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اور اسی وجہ سے جو جرمن فوج ہے اس میں سب سے پہلے رضاکارانہ جو ریزرو فورس ہوتی ہے اس کو ٹرین کیا جائے گا، اور یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو 18 سال کی عمر کے بچے ہوں گے ان کو ایک QR کوڈ یا ان کو ایک فارم دیا جائے گا، وہ فیل کریں گے تاکہ وہ یہ رضاکارانہ فوج یا ریزرو فوج جو ہے اس کی ٹریننگ میں وہ حصہ لے سکیں۔ اور سب سے پہلے اس کو ایک رضاکارانہ طور پر متعارف کیا جائے گا قانون، اور پھر جو ہے اس کو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کو کمپلسری یعنی لازمی کر دیا جائے گا۔ اگر موجودہ اہداف جو ہیں وہ حاصل نہ ہو سکے، جو سیکیورٹی کے خدشات ہیں وہ دور نہ ہو سکے، یعنی کہ کم فوج، ریزرو فوج کم رہی، اس میں مزید اضافہ کرنے کی ضرورت پڑی، یا لوگوں نے اپنا انٹرسٹ نہ شو کیا بچوں نے، تو پھر جو ہے اس کو لازمی قرار دے دیا جائے گا۔ اس طرح کے جو ہے وہ فیصلے کیے جا رہے ہیں،
اور یہ بھی بتاتے چلوں کہ اس پہ ساری جو جرمن سیاسی پارٹیز ہیں وہ متفق ہیں اس فیصلے پہ۔ اچھا، اب جو نئے قوانین ہیں ان کے تحت 18 سال کے مردوں پر کون کون سی نئی ذمہ داریاں عائد کی جائیں گی؟ جی بالکل، یہ جو فوجی رجسٹریشن اور سوال نامہ ہے، یہ جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ 18 سال کی عمر تک پہنچنے والے بچوں کو جو ہے یہ فارم سارے فل کرنے پڑیں گے، اور ان کو اپنی مختلف قسم کی جو ہے وہ معلومات، جیسے کہ صحت اور ان کی تعلیمی قابلیت کیا ہے، یا وہ ریزرو فوج میں یا فوج کی جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں، ایسی ذمہ داریوں میں وہ سنجیدہ ہیں، سنجیدگی سے وہ اس کو لیتے ہیں، یا ان کا کیا انٹرسٹ ہے، ایسی معلومات جو ہیں وہ اس فارم میں ان کو فل کرنی پڑیں گی۔ اور پھر جو ہے میڈیکل ان کی جانچ پڑتال کی جائے گی، جس کو ہم عام طور پر میڈیکل ٹیسٹ بھی کہتے ہیں۔ جتنی بھی لا انفورسمنٹ ایجنسی ہیں ان کے میڈیکل ٹیسٹ ہوتے ہیں، تو یہ جو ٹیسٹ ہیں یہ لازمی قرار دے دیے جائیں گے کہ چاہے کوئی بچہ جو ہے وہ ریزرو فورس میں آنا چاہتا ہے یا نہیں آنا چاہتا، لیکن یہ میڈیکل ٹیسٹ جو ہیں ان کو شروع میں رضا کرانہ طور پر، لیکن بعد میں ان کو 2027-28 تک ان کو لازمی قرار دے دیا جائے گا۔ اور اس کو جو ہے نا یہ کہا جاتا ہے کہ ملٹری رجسٹریشن جو سسٹم ہے اس کو آج سر نو جو ہے وہ اس کو لاگو کیا جائے گا، اس کو جو ہے وہ دوبارہ اس سارے نظام کو دیکھا جائے گا، تاکہ کم از کم جب یورپی یونین یا جرمنی کی سرحدوں پر یا سیکیورٹی خدشات لاحق ہوں، تو کم از کم ملکی انتظامیہ کو یا فوج کو یہ پتہ ہو کہ کن لوگوں کو جو ہے ہم نے لڑنے کے لیے سامنے لے کر آنا ہے۔ تو اس وجہ سے جو یہ ملٹری رجسٹریشن کا سسٹم ہے، اس کا رینیول کیا جا رہا ہے، تاکہ سارا جو ہے وہ ڈیٹا ایکوریٹ جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن کے پاس ہو۔ اچھا شاہد صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو پلان ہے حکومت کا، یہ مکمل طور پر پلان ہے کیا، اور اس کے تحت جو نئے نظام کے تحت جو بھرتی ہوں گے لوگ، تو اعداد و شمار کس طریقے سے بڑھیں گے، پروجیکشنز کیا ہیں، پروسیس کیا ہے؟ جی بالکل، پہلے مرحلے میں جو سروس ہے وہ بالکل رضا کرانہ رہے گی۔ نئی بھرتی کا یہ جو نظام ہے، اس کی شروعاتی مدت جو ہے وہ تقریباً 6 مہینے ہوگی، اور ان 6 مہینوں میں جو ہے وہ بیسک ٹریننگ جو ہے وہ رضاکاروں کو دی جائے گی، اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنی مختلف فورسز کو چن سکتے ہیں، جیسا کہ زمینی فوج ہوتی ہے، نیوی ہوتی ہے، یا فضائیہ ہوتی ہے، ایئر فورس ہوتی ہے، تو وہ پھر ان کو چن سکتے ہیں بعد میں۔ یہ جو رضاکار ہوں گے، ان کو مالی اور غیر مالی سہولتیں دی جاتی ہیں، یعنی ان کی تنخواہیں بڑھائی جائیں گی، ان کو صحت کی سہولیت دی جائیں گی، مفت سفر اور میڈیکل ان کو دیا جاتا ہے، اور بھی مختلف قسم کی جیسے کہ آپ ڈرائیونگ لائسنس ہے، اس طرح کی سہولیات ان کو دی جائیں گی، یعنی کہ اس جاب کو جو ہے وہ کافی لوگوں کے لیے اٹریکٹیو بنایا جائے گا، تاکہ وہ لوگ جو ہیں وہ سنجیدہ ہوں اس رضا کرانہ ٹریننگ کے لیے۔ سب سے پہلے ٹریننگ کو رضا کرانہ کیا گیا، اس کے بعد جو ہے وہ لوگ جو ہیں وہ ریزرو فورس میں شمولیت کر سکتے ہیں، وہ اپنی آمادگی کا عندیہ دے سکتے ہیں، جو مستقبل میں فوج کی جو تعداد ہے، استعداد ہے بڑھانے میں یہ طریقہ جو ہے مدد دے گا۔ اور اس کے علاوہ جیسے میں نے پہلے بھی بتایا کہ اگر اہداف پورے نہ ہوں تو پھر جو ہے پارلیمنٹ کے ذریعے ایک علیحدہ قانون بنا دیا جائے گا، اور پھر اس کو لازمی سروس قرار دے دیا جائے گا، یعنی کہ رضا کرانہ ٹریننگ اور پھر ریزرو فورس میں شامل ہونا۔ اور سب سے پہلے جو ہے وہ گورنمنٹ نے اس کا ہدف رکھا ہوا ہے کہ 2026-27 تک جو ہے تقریباً 20,000 رضاکار جو ہیں، ٹرین رضاکار جو ہیں، ان کو یہاں تک لایا جائے گا، اور اس کے بعد جو ہے تقریباً 2030 تک اس کو بڑھا کر 38,000 رضاکاروں تک بڑھا دیا جائے گا۔ اور اس طرح کا یہ جو ہے یہ نظام بنایا جا رہا ہے تاکہ جرمن جو آرمی ہے اس کو مضبوط کیا جائے۔ اور اگر ہم بات کریں حکومت کے اتحادیوں کی اور پھر اپوزیشن کی، تو اس قانون پر ان دونوں کا موقف کیا سامنے آیا ہے؟ جی بالکل، جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ جتنی بھی جرمنی کی سیاسی پارٹیاں ہیں انہوں نے اس فیصلے کی تائید کی ہے۔ ابھی جو کرنٹ گورنمنٹ ہے وہ CDU کرسچن ڈیموکریٹک یونین
اور ایس پی ڈی سوشل ڈیموکریٹک پارٹی کی جو ہے وہ ایک الائنس چل رہی ہے. تو بلکہ سیاسی پارٹیوں کا کہنا ہے کہ اگر لوگوں کو آپ فوج میں بھرتی کرنا چاہتے ہیں، ان کو رضا کرانا ٹریننگ دینا چاہتے ہیں آرمی کی، تو اس کو اور زیادہ جو ہے وہ اٹریکٹیو بنایا جائے، اور بچوں کو جو ہیں وہ سہولتیں دی جائیں تاکہ وہ اس پروفیشن کی طرف زیادہ سے زیادہ آئیں. بالکل سبھی سیاسی پارٹیوں کی جو ہے وہ تائید حاصل ہے. اچھا، اب جب رضاکارانہ فوجی سروس شروع ہوگی تو اس میں زیادہ تر ظاہر ہے نوجوان شامل ہوں گے، طلبہ شامل ہوں گے، تو نوجوانوں کا اور طلبہ کے نمائندوں کا اس حوالے سے اس اقدام پر کوئی رد عمل سامنے آیا ہے؟ جی بالکل، جو نئی نسل ہے، جو جوان خون ہوتا ہے، 18 سال کی عمر رکھی گئی ہے ہدف، تو ان کو جو ہے وہ اپنے ان کو شکوک و شبہات تو ہیں، اور وہ تنقید بھی کر رہے ہیں. وہ ینگ جو لوگ ہیں وہ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ کیا یہ شروع میں تو رضا کرانا اس کو رکھا جائے گا، لیکن کیا اس کو بعد میں لازمی سروس قرار دے دیا جائے گا؟ یعنی یہ لازمی سروس قرار دینے کے لیے ایک راستہ تو نہیں ہموار کر رہے لوگوں کو بتا کے کہ شروع میں یہ رضا کرانا ہوگا؟ اور پھر جوان لوگ یہ بھی تنقید کر رہے ہیں کہ ہمیں بالکل صاف طریقے سے بتایا جائے کہ یہ ٹریننگ کیسے ہوگی، اس میں کس طرح کی ٹریننگ ہوگی. یعنی کہ اس میں شفافیت جو ہے وہ واضح نہیں ہے. وہ شفافیت چاہتے ہیں کہ یہ کس طرح کی سروس ہوگی اور یہ کیسے بعد میں لوگوں کا پروفیشن یا کریئر بن سکتا ہے. ڈیفینیٹلی جوان خون ہے، اور یہ ایک طرح کی آرمی ہمیشہ سے ہی اٹریکٹیو رہی ہے ینگ لوگوں کے لیے، اور بلکہ وہ لوگ اس میں دلچسپی لے رہے ہیں. آئی ووڈ سے کہ جو مختلف مقامی میڈیا کے مطابق جو رپورٹس ہیں، نوجوان جو لوگ ہیں وہ اس میں دلچسپی لے رہے ہیں، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ اس کو مزید طریقہ کار کو شفاف کیا جائے، کون کون سی مراد دی جائیں گی، تربیت کس طرح کی ہوگی، اس کو بالکل واضح کیا جائے. اور اس کے علاوہ جو طلبہ کی کچھ نمائندے ہوتے ہیں یا نمائندہ تنظیمیں ہوتی ہیں، وہ اس بات پر زور دے رہی ہیں کہ اس چیز کی کیا ضمانت ہوگی کہ یہ بعد میں سروس کو لازمی تو نہیں قرار دے دیا جائے گا. یہ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہمیشہ ایک یہ سروس جو ہے لوگوں کی اپنی خواہش پر یا اپنی تمنا پر یہ اس کا چناؤ کرنے کے لیے ان کو آزادی ہونی چاہیے، نہ کہ اس کو جو ہے وہ لازمی قرار دے دیا جائے. بس یہ کچھ تحفظات ہیں، لیکن ان جنرل جو ہے وہ نوجوان جو ہیں وہ جرمنی میں وہ اس آفر کو قبول کرنا چاہتے ہیں، اور وہ اس میں دلچسپی لے رہے ہیں. اور فائنلی اگر بات کی جائے اس ساری صورتحال میں جو پاکستانی ڈائسپورا ہے اس کا کیا رد عمل ہے؟ ہاں جی بالکل، اس میں یہ بالکل واضح چانسز ہیں کہ جو مائیگرینٹس ہیں، جو یہاں جرمنی میں جن کو پی آر ملی ہوئی ہے، جو لیگلی یہاں پر رہ رہے ہیں، وہ ان کو بھی آفرز کی گئی ہیں اور کی جا رہی ہیں کہ وہ جو جرمن آرمی ہے اس میں جو ہے وہ شمولیت اختیار کریں. یہاں مختلف قسم کی ایگزیبیشن ہوتی ہیں، اور اس کو جاب ایگزیبیشن آپ کہہ سکتے ہیں. تو وہاں آرمی والے جو ہیں وہ اپنے اسٹال لگاتے ہیں، اور جب لوگ وہاں پہ وزٹ کرتے ہیں تو ان کو یہ آفرز کی جاتی ہیں. اور جو پاکستانی فیملیز کے بچے یہاں بورن ہیں، یہاں کی پیداوار ہیں، اسکولنگ ان کی یہاں کی ہے، تو ڈیفینیٹلی وہ جرمنی ہیں، وہ بھی جو ہے وہ جرمن فوج کا حصہ بن سکتے ہیں. ان میں کوئی جو ہے ان پر کوئی پابندی نہیں ہے. اور بلکہ اس کو جو ہے وہ جرمن گورنمنٹ یا جرمن آرمی اس کو بونڈسویئر کہتے ہیں، وہ اوبلائج کرتی ہے، کیونکہ ان کو تو برکیف اپنی تعداد کو بڑھانا ہے نا. اور لیکن پاکستانی جو ڈیاسپورا ہے اس میں جرمن آرمی کو جوائن کرنے میں ہچکچاہٹ جو ہے وہ پائی جا رہی ہے. کئی لوگوں سے میں نے بھی پرائیویٹ طور پر پوچھا ہے کہ اگر جرمنی جو ہے وہ جنگ کی حالت میں جاتا ہے تو آپ لوگ کیا جرمنی کے لیے اپنی جان قربان کریں گے یا لڑیں گے؟ تو ان کا بس یہی کہنا ہوتا ہے کہ نہیں جی، ہم کہیں اور چلے جائیں گے. فی الحال تو یہی سننے میں آیا ہے، لیکن ان کی فوج میں شمولیت جو ہے وہ تاہم بالکل ایکسیپٹیبل ہے. وہ جب چاہیں وہ جرمن آرمی میں جا سکتے ہیں، جوائن کر سکتے ہیں. ہاں کچھ لیگلٹیز ہیں وہ ان کو ظاہر ہے پوری کرنی پڑیں گی. تو یہ صورتحال ہے.
बहुत शुक्रिया अदा करेंगे शाहिद अमीर साहब, हमारे नुमाइंदे जर्मनी से हमें ज्वाइन कर रहे थे। रज़ाकाराना फ़ौजी सर्विस जो है उसके कानून को पास कर दिया है जर्मन हुकूमत ने, और अब देखना ये है कि ये प्रोसेस किस तरीके से आगे बढ़ता है। अब बात करते हैं कुछ कश्मीर के हवाले से। यूनाइटेड नेशंस की तरफ से कुछ अहम बयानात सामने आए हैं और उसमें उन्होंने कहा है कि इस वक्त जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हो रही हैं कश्मीर में, मकबूजा कश्मीर में, पहलगाम के वाक़े के बाद ख़ास तौर पर उनमें काफ़ी इजाफा हुआ है और ये ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो हैं ये बढ़ती चली जा रही हैं। राजा फैसल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एनालिस्ट हैं पाक भारत मामलात पर, और ख़ास तौर पर जो भारत का असल चेहरा है उसको दुनिया के सामने लाने में अपना मलका रखते हैं। राजा फैसल साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। राजा साहब, बहुत शुक्रिया आपका, प्रोग्राम में आपने वक्त निकाला। सबसे पहले मुझे ये बताइए कि ये जो अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक जो पहलगाम वाक़या है उसके बाद कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी बढ़ गई है, तो किस तरह के इक़दामात कर रही है भारतीय हुकूमत वहाँ पर? देखिए, जब से पहलगाम दुर्घटना हुई थी, जिसको कि वो दुर्घटना कहते हैं, उस इंसिडेंट के बाद हमने ये एक ट्रैजेक्टरी देखी जो कि इनिशिएट की गई थी ऑफ कोर्स इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में। इसको वो कासो का नाम देते हैं, जो कि कॉर्डन एंड सर्च ऑपरेशंस के नाम से वहां पे बहुत से नौजवानों को उन्होंने पिकअप कर लिया, और इस वक्त तक की इतलात ये है कि कमोबेश 2000 से ऊपर जो लोग हैं उनको ऑफ कोर्स गायब कर दिया गया है, उनका कोई अता पता नहीं। और अक़वाम मुत्तहिदा अभी आके तो इसके ऊपर बात करना शुरू हुई है, लेकिन इस रिपोर्ट में जो एक चीज सामने नजर आती है वो ये है कि उन्होंने एक वर्ड यूज किया है कि एंटी टेररिस्ट searches and anti-terrorist operations. It is not anti-terrorist, it is being carried out by the terrorists themselves. कि ये इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में जो भारत की प्रेजेंस है वो एक रोग प्रेजेंस है। वो तो हमेशा से एक वजह ढूंढती है कि किस तरीके से वहां पे मुसलमानों को तंग किया जाए। अब तो ऑफ कोर्स पूरे के पूरे भारत में मुसलमानों को तंग किया जा रहा है। पहले पहलगाम अटैक था सिर्फ और सिर्फ, अब तो रेड फोर्ट जो इंसिडेंट हुआ है उसके तनाजुर में भी मुसलमानों को, पूरे भारत में मुसलमानों को तंग किया जा रहा है। अच्छा, अब अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से कश्मीर में जो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं तो उस पर ज़ाहिर है तशवीश का इज़हार किया गया है। तो आलमी बिरादरी जो है, यानी कि अगर हम यूनाइटेड नेशंस के अलावा की बात करें, तो वो क्या रद्द अमल दे रही है? देखिए, जब भी यूनाइटेड नेशंस की तरफ से कोई इस तरह की रिपोर्ट आती है तो वो उसको ऑफ कोर्स पूरी की पूरी जो दुनिया है, खुसूसन द वेस्टर्न वर्ल्ड इंक्लूडिंग यूरोपियन यूनियन और फिर जनीवा कन्वेंशन और फिर जनीवा में बैठे हुए जो पावरफुल ऑफिसेस हैं वो उसके ऊपर कड़ी नजर से उसको देखते हैं। तो ये इस वक्त ये रिपोर्ट आना वाकई ही एक अहमियत है इसकी। लेकिन ओवरऑल ये है कि इसको सिर्फ और सिर्फ लिप सर्विस ना रखा जाए, सिर्फ वो जुबानी जमा खर्च जो है वही पेश ना किया जाए। इसके ऊपर ऑफ कोर्स कोई ऐसा लायामल होना चाहिए जिसमें कि भारत एज अ गवर्नमेंट, उनको भारत एज अ स्टेट को ये कहा जाए कि अगर ये चीजें जो वहां पे हो रही हैं मुसलमानों के खिलाफ और माइनॉरिटीज के खिलाफ, अगर ये बंद ना हुई, बंद ना की गई, तो ऑफ कोर्स इवेंचुअली यूनाइटेड नेशंस can take with the help of a few more countries to India to International Court of Justice। उसकी वजह ये है कि इंडिया जो है वो अपने कवानीन को तो पसेपोश डाल ही रहा है, अपने कॉन्स्टिट्यूशन को भी पसेपोश डाल रहा है, और मुसलमानों के खिलाफ, खुसूसन मुसलमानों के खिलाफ एक जो रवैया है वो तो पूरी दुनिया के सामने है, इस किस्म का वो रवैया अपनाए हुए। लेकिन ये है कि जो इंटरनेशनल लॉज हैं और इंटरनेशनल नॉर्म्स हैं उनको भी पसे पुष्ट डाली जा रहा है भारत, और मेरे ख्याल में देयर शुड बी एन एंड टू इट। एंड आई थिंक यूनाइटेड नेशंस की ये जो रिपोर्ट है ये इसमें कलीदी किरदार अदा करेगी। अच्छा फैसल साहब, ये अक़वाम मुत्तहिदा ने आज़ादाना तहकीकात का मुतालबा किया है, तो आपका क्या ख़्याल है कि कश्मीर की जो सूरत हाल है उसको देखते हुए आज़ादाना इंक्वायरी के इम्कानात जो हैं वो क्या पॉसिबल भी हैं या नहीं? देखिए, ये कतन भी आजादाना नहीं हो सकते अनटिल अनलेस जो यूरोपियन यूनियन है या फिर यूनाइटेड नेशंस इटसेल्फ वो कुछ ममालिक की, जो कि न्यूट्रल ममालिक हैं, उनकी एक कोई रिप्रेजेंटेशन भेजी जाए इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में भी, और साथ में पूरे के पूरे भारत में मुसलमानों के खिलाफ जो कुछ हो रहा है उसके तनाजुर में रिप्रेजेंटेशन भेजनी चाहिए, जो कि यहाँ पे आके प्रोब करें
کہ کس قسم کی جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں وہ مسلمانوں کے خلاف اپنائے جا رہے ہیں اور کشمیریوں کے خلاف اپنائے جا رہے ہیں. تو اس سارے تناظر میں میرے خیال میں ایک وہی طریقہ ہے. لیکن اوور آل اگر دیکھا جائے تو انڈین انلیگلی آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر میں تو کسی بھی ملک کے میڈیا کو، جو ویسٹرن میڈیا ہے، ان کو تو اجازت ہی نہیں وہاں پہ جانے کی. اور جو بھارت میں سے بھی میڈیا کو لے کے جایا جاتا ہے تو وہ چیری پکڈ برکھا دتس ہیں جن کو کہ وہاں پہ لے کے جایا جاتا ہے تاکہ ان کو بنا بنایا ایک میسج بھیج دیا جائے اے ڈی جی پی آئی کی جانب سے اور وہ اس کو ٹویٹ کر دیں یا پھر اس کی خبر بنا دیں. اور یہی ایک پیٹرن ہے جس کو کہ وہ فالو کر رہے ہیں. میرے خیال میں جو تنظیمیں ہیں پوری دنیا کی، جو ڈفرنٹ تنظیمیں، لائرز کی جو تنظیمیں ہیں یا پھر جرنلسٹ کی جو تنظیمیں ہیں، ان کو بھی آن دا بیسس آف یونائٹڈ نیشنز کی اس رپورٹ کے اوپر ان کو آف کورس چاہیے کہ دے وانٹ ٹو پرسنلی وزٹ انڈین انلیگلی آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر اینڈ بھارت اوور آل، کہ وہاں پہ جا کے وہ خود سے اس کے اوپر پروب کرنا چاہتے ہیں. کیونکہ میری اطلاعات کے مطابق یہ یونائٹڈ نیشنز کے پاس جتنی بھی جو انفارمیشن جاری ہے اس میں پہلے سے ہی جو لائرز کی فرمز ہیں جو کہ آن گراؤنڈ جن کی پریزنس ہے، یا پھر جرنلسٹ کی جو فرمز ہیں جن کی کہ آن گراؤنڈ پریزنس ہے، ان کی مدد سے یونائٹڈ نیشنز جو ہے وہ آف کورس اس پہ ایویڈنسز اکٹھے کر کے تو تب یونائٹڈ نیشنز نے یہ بات کی ہے. اچھا، اگر بھارتی حکومت کی بات کی جائے تو آپ کی نظر میں بھارتی حکومت یونائٹڈ نیشنز کے اس بیان پر کس طرح کا رد عمل دے سکتی ہے؟ ماضی کے تجربات کی روشنی میں آپ کیا امکانات دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، بھارت کی طرف سے چونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ایک سیٹ پیٹرن چلتا آ رہا ہے 11 سال سے، جب سے مودی جی آف کورس پرائم منسٹر بنے ہیں، تو انہوں نے پورے کے پورے بھارت میں ایک چیز تو واضح کر دی ہے کہ جب تک آپ پاکستان کے خلاف نفرت اگلتے رہو، مسلمانوں کے خلاف نفرت اگلتے رہو، تو آپ کو ووٹ ملتا رہے گا. بی جے پی کی کامیابی کا سب سے بڑا جو راز ہے وہ یہی ہے کہ یہ مسلمانوں سے نفرت کرنے میں عجیب مہارت رکھتے ہیں اور پاکستان سے تو بہت زیادہ نفرت کرتے ہیں، اور جس کی وجہ سے کہ ان کو لگتا ہے کہ یہ ہر دفعہ ووٹ لے لیں گے. آج کا بھارت جو ہے وہ پچھلے 11 سال سے جس طرح اس میں زہر بھرا گیا ہے، اس زہر کے جو آف کورس سامنے نظر آنا وہ سب کے سامنے ہے کہ کس طریقے سے وہاں پہ مسلمانوں کے خلاف جب بھی کوئی چناؤ کا وقت آتا ہے تو مسلمانوں کے خلاف اور مائنورٹیز کے خلاف جس طریقے سے بھی وہ ان کو تنگ کر سکتے ہیں تو وہ کرتے ہیں. اور پھر آپ کے سامنے ہے کہ ابھی کل کی بات ہے یا پرسوں کی بات ہے جس میں کہ مودی جی جو ہیں وہ ہمیں وہاں پہ آف کورس رام مندر پہ اپنا پرچم لہراتے ہوئے نظر آئے، جو کہ آر ایس ایس کے لوگ وہاں پہ ان کے ساتھ، موہن بھگوت بھی کھڑے تھے. تو دس از اے کلیئر انڈیکیشن کہ یہ جب نفرت ہے یہ ان کی طرف سے بڑھے گی، اور اسی نفرت کے تحت اور اسی جو کہہ لیں کہ ایک مخصوص طبقے کے خلاف ہونا ان کی کامیابی ہے. اور اس سارے تناظر میں ایک چیز یہاں پہ واضح کرنا ضروری سمجھتا ہوں، اور وہ ہے کہ اگر بھارت کو دیکھا جائے تو بھارت ہمیشہ سے جو اس طرح کی جو کرٹیسزم ہے اس سے ویو آف اس ایسے لیتا ہے کہ کہتا ہے کہ ہم تو لوگوں کے خلاف نہیں کر رہے، ہم تو ٹیررسٹ کے خلاف کر رہے ہیں، اور مسلمان جو ہیں وہ آف کورس ان میں زیادہ تر ٹیررسٹ ہیں تو اسی لیے ہم ان میں کر رہے ہیں، اور ہم یہ ٹیرر جو آپریشنز ہیں یہ کیری آؤٹ کر رہے ہیں، ہم کسی کے خلاف نہیں ہیں. تو میرے خیال میں اس دفعہ یہ نہیں چلے گا. فیصل صاحب، اگر اس وقت مقامی یا پھر جو بین الاقوامی آزاد تنظیموں کی بات کی جائے تو انہیں کشمیر میں داخل ہو کر تحقیقات کرنے کی اور رسائی کی جو صورتحال ہے وہ کیا ہے؟ بالکل قطن نہیں ہے اس وقت تک. آف کورس اگر بات کی جائے جرنلسٹ آرگنائزیشنز کی، بی بی سی، سی این این، فاکس نیوز، اسکائی نیوز، ان سب کو آف کورس دیر از اے بین آن دیم. اور اگر بات کی جائے کہ ان کے جو اپنے ملک میں موجود جو ایسے ادارے ہیں جن کے بارے میں کہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ نیوٹرل ادارے ہیں اور یہ خبر کو خبر سمجھتے ہیں، یہ خبر کوئی پروپیگنڈا کو خبر نہیں بناتے، تو اس تناظر میں آف کورس ان کو بھی اجازت نہیں ہے. ان کے تو بہت سے ایسے آفیسز ہیں جن کے اوپر کے ریڈ کی گئی. محمد زبیر ایک پرومیننٹ ایگزامپل ہیں جو کہ موجودہ دور میں بھارت سے اگر کوئی شخص وہاں سے ہر ایک چیز کو، ہر ایک خبر کو کاؤنٹر کرتا ہے بھارت میں بیٹھ کے، اور اس کے ساتھ کیا کیا ہو چکا ہے، اس کی نوکری جانا اور پھر اس کے بعد اس کے آفس کے اوپر ریڈ کرنا، یہ سب کی سب جو چیزیں ہیں یہ آف کورس بھارت میں، آج کے بھارت میں ہمیں نظر آتی ہیں.
जहां तक बात है कि भारत क्या रसाई देगा, तो मुझे नहीं लगता कि अनटिल अनलेस यूनाइटेड नेशंस फोर्स करे भारत को और डिमांड करे यूरोपियन यूनियन भी, भारत जो है वो कतन किसी को भी रसाई नहीं देगा। इस बेस पे कि जी वहां पे हालात बहुत खराब हैं और हम एंटी टेरर ऑपरेशन में कर रहे हैं, तो इसलिए वहां पे अभी हम आपको सिक्योरिटी नहीं दे सकते। वहां पे जब हालात बेहतर होंगे तो हम आपको दिखा देंगे। तो इस सारे कॉन्टेक्स्ट में एंड ओवरऑल जो भारत में ऑफ कोर्स वी नो कि कितने ज्यादा सोशल मीडिया अकाउंट्स को 8,000 9,000 से ज्यादा जो हैं अकाउंट्स उनको बैन कर दिया गया। और फिर साथ में ये है कि मेरे जैसे लोग जो हैं पाकिस्तान में बैठे हैं उनको सच बताने की कोशिश करते हैं, तो उनका भी जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं वो भारत में शैडो बैंड है। आई एम बैंड इन भारत, भारत में मेरा कोई भी सोशल मीडिया अकाउंट नहीं खुलता। तो इस सारे तनाजुर में ऑफ कोर्स अगर हमारी घर बैठे हमें वहां पे कोई सुन नहीं सकता, तो किसी को बाहर से लाके उन्होंने क्या दिखाना है उनको। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे। राजा फैसल हमारे साथ मौजूद थे, सीनियर एनालिस्ट, और बात हो रही थी कि किस तरीके से पहलगाम वाक़े के बाद भारत ने मकबूजा कश्मीर में जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हैं उनको बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में इतना ही। आपसे अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात करेंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।